आदाब दोस्तों, मैं हूं आगदिम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाक भारत कशीदगी जो है वो वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही है और पाकिस्तान की तरफ से भी भारत के ऊपर जो है वो बहुत सख्त पाबंदियां लगाई जा चुकी हैं। यहाँ तक कि तमाम तजारती मुआहदे मुअत्तल किए जा चुके हैं और वाघा बॉर्डर समेत तमाम बॉर्डर्स भी बंद किए जा रहे हैं। इसके अलावा फ़िज़ाई हदूद पर भी पाबंदी लगाई जा चुकी है। भारत की तरफ से भी इल्ज़ाम तराशी बढ़ती जा रही है और उनका मीडिया इस तरह चीख रहा है कि अब उनकी चीखें कम और लतीफ़े ज़्यादा लगती हैं। इस कदर झूठ से काम लिया जा रहा है और भारतीय मीडिया हमेशा से पाकिस्तान के मामले में 4 कदम आगे चलकर देखता है और पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी को हवा देने में इंडियन मीडिया ने बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया। हमेशा दौर में वो हमेशा उस कशीदगी को हवा देते हैं ताकि हालात मज़ीद ख़राब होते जाएं। पाक भारत कशीदगी से पाकिस्तान के अंदर भी और भारत के अंदर भी जो संजीदा लोग हैं वो बड़ा परेशान हैं और वो समझते हैं कि भारत को यानी पाकिस्तान की तरफ से भी आज जिस तरह वज़ीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हम भारत को जो है वो मुकम्मल तौर पर ताउन की यकीन दहानी करवाते हैं। शहबाज शरीफ ने भी कहा कि हम ताउन की यकीन दहानी कराते हैं कि वो पहलगाम वाक़े को की जो है वो शफाफ उसकी तहकीकात करवाए और कोई गैर जानबदार आदमी जो है वो या मुल्क जो है इसमें शामिल हो ताकि हम इसकी तह तक पहुंचे कि आखिर ये कैसे मामला हुआ कि पाकिस्तान को किसने जो है वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा किया या पाकिस्तान को जो है वो दुनिया में जिल्लत उठाने के लिए जो है वो एक पूरा प्लान किया गया। बहरहाल इस सारी सूरत हाल में एक सवाल जो उठाया जा रहा है, एक बहस जो सोशल मीडिया पर बहुत गर्दिश कर रही है, वो है मियां नवाज शरीफ का किरदार कि पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ साहब मुकम्मल खामोश हैं। लंदन के अंदर भी जब उनसे पहलगाम मामले के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने खामोशी को तरजीह दी और उन्होंने किसी तरह के भी कॉम्प्लीमेंट नहीं दिया। अब ये जो बुनियादी मसला है कि पाक भारत कशीदगी इंतहा को पहुंची हुई है और हम सब जानते हैं कि भारत के साथ नवाज शरीफ के ज़माने में हमारे हालात बड़े बेहतर भी होते रहे। आपको याद होगा कि 25 दिसंबर को जब 2015 में जब मोदी ने अचानक पाकिस्तान का दौरा किया था और मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की थी, उससे पहले भी सजन जिंदल का नाम लिया जा रहा है जो हिंदुस्तान के बड़े अहम जो है वो स्टील के बिजनेस के मामले में बड़ा अहम नाम है। वो भी नवाज शरीफ से मुलाकातें करते रहे, बल्कि जब कमर जावेद बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे तो उन्होंने नवाज शरीफ से पूछा था कि आपने ये जनरल के साथ जो मुलाकातें की है क्यों की, तो उन्होंने कहा कि ये बैक डोर जो है या बैक चैनल डिप्लोमेसी है और हम इसको पाक भारत कशीदगी को कम करने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं। हालांकि बताया ये जा रहा है जब सजन जिंदल पाकिस्तान आकर नवाज शरीफ से मिलते थे या बाहर पाकिस्तान से नवाज शरीफ से मुलाकातें करते थे तो वहाँ हिंदुस्तान के अंदर भी ये बड़ी तशवीश होती थी कि आखिर ये कैसी मुलाकातें चल रही हैं और कहा जा रहा है कि ये मोदी के एक किस्म का एलसी का किरदार अदा करते रहे हमेशा। और पाकिस्तान के अंदर भी और हिंदुस्तान के अंदर भी ये दोनों रहनुमाओं को जो मुलाकातें हैं मोदी और नवाज शरीफ की, इन दोनों मुलाकातों के अंदर ये जनरल जो है ये बड़े बुनियादी किरदार अदा करता रहा और ये बड़ा बिजनेसमैन है। आप ये कह लें कि यहाँ तक कहा जा रहा है कि मोदी को राजी करने के लिए मुलाकात के लिए और नवाज शरीफ दोनों को राजी करने के लिए भी जनरल ने बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया। बहरहाल वो स्टील के बिजनेसमैन है और कहा जा रहा है नवाज शरीफ को उसके बड़े करीबी ताल्लुकात है। बल्कि जिस वक्त ये बहस बड़ी गर्मा गर्म थी तो वज़ीर-ए-आला जो अभी वज़ीर-ए-आला हैं पंजाब की मरियम नवाज, उन्होंने भी एक बयान दिया था ट्विटर के ऊपर। उन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ के जनरल के साथ बड़े करीबी और पुराने ताल्लुकात हैं और इसलिए जो है वो नवाज शरीफ से मुलाकात करने के लिए आए हैं। बहरहाल इस वक्त नवाज शरीफ की खामोशी जो है ये बड़ा बुनियादी सवाल है। आपको याद होगा 10 जून 2024 को जब मोदी ने तीसरी बार वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाया या इलेक्शन में अक्सरियत के साथ वो मुंतखब हुए तो नवाज शरीफ ने ट्विटर के ऊपर एक्स के ऊपर उनको मुबारकबाद दी थी, नेक तमन्नाओं का इजहार किया था और मोदी से कहा था कि पाकिस्तान के लिए आप मिलकर काम करने की ज़रूरत है। तो बहरहाल नवाज शरीफ ने भी मोदी ने भी इसके जवाब में जो है वो नेक तमन्नाओं का इजहार किया था कि आपका शुक्रिया, आपने मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनने पर मुबारकबाद दी और हम पाकिस्तान और भारत के दरमियान रिलेशनशिप को बेहतर और मजबूत करने के लिए बुनियादी किरदार अदा करेंगे। बहरहाल इन सारी चीज़ों के बाद आपको याद होगा कि जब 2025 में, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया, 2015 में जब मोदी पाकिस्तान आए थे तो जो उस वक्त पाकिस्तान में डिप्टी इंडियन कमिश्नर थे, राघवन उनका नाम था, उन्होंने अपनी किताब द पीपल नेक्स्ट डोर में भी लिखा कि जिस वक्त हमें एकदम खबर मिली कि आप एयरपोर्ट पर पहुंचे और मोदी को रिसीव करें, वो नवाज शरीफ से मिलने पाकिस्तान पहुंच रहे हैं,
تو انہوں نے کہا کہ بڑی تشویش ہوئی اور ہندوستان کے اندر بھی اس پر بڑے سوال اٹھائے گئے کہ آخر ایک دم ہنگامی ملاقات، وہ دورہ جس میں نواز شریف یا پاکستان آنا ممکن ہی نہیں تھا، مودی صاحب شاید افغانستان کے دورے پر گئے ہوئے تھے اور انہوں نے راستے میں فیصلہ کیا کہ ہم لاہور میں اتریں گے، اور لاہور اترے اور نواز شریف گھر چلے گئے اور نواز شریف سے ملاقات کی۔ اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کہ ساڑیوں کا ایکسچینج بھی ہوتا رہا، مسلم لیگ نون نواز شریف کے ساتھ جو ہے وہ مودی کا اور ساڑی گفٹ کرتے رہے، یہ بھی واقعہ آپ نے سن رکھا ہوگا۔ تو نواز شریف کے تعلقات اچھے رہے۔ عمران خان نے پچھلے دور حکومت میں ایک بیان دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی پاکستان میں نواز شریف کے لیے حالات مشکل ہوتے ہیں اور پاک بھارت کشیدگی بڑھ جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایک سیاسی بیان تھا، ظاہر ہے عمران خان نے جس نقطہ نظر سے بھی کیا ہے ایک الگ بحث ہے۔ تو اس وقت اگر نواز شریف اور مریم نواز کی خاموشی جو بھارت کے معاملے میں ہمیں نظر آ رہی ہے، وہ اس پر بہت سوالیہ نشان ہے، اور سوشل میڈیا کی طرف سے، نون لیگ کی فین فالو کی طرف سے بھی، ان کے ووٹرز کی طرف سے بھی، اور اوورآل پورے پاکستان کی طرف سے نواز شریف کے اس خاموشی پر سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف جو کہ بزنس پارٹنر ہیں مودی کے یا بھارت کے، بہت ساری انویسٹمنٹس ہیں ان کی وہاں پر، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو چہمگوئیاں چل رہی ہیں اس پر۔ تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ چونکہ مسلم لیگ نون اس وقت حکومت کے اندر ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ زرداری صاحب نے بھی کئی دن کے بعد جا کے بیان دیا، جب وزیر داخلہ نے جا کے بتایا کہ جناب علی حالات بڑے خراب ہیں، تو وہ بیان بھی وزیر داخلہ کے ذریعے زرداری صاحب کا بیان باہر آیا۔ کیسی عجیب صورتحال ہے کہ پاکستان اس وقت جنگ کی حالت میں ہے اور نواز شریف صاحب خاموش بیٹھے ہیں۔ زرداری صاحب نے ایک بیان دیا وزیر داخلہ کے توسط سے، مریم نواز صاحبہ کا بیان بھی اس طرح واضح انداز میں بھی اب تک نہیں پہنچا۔ ظاہر ہے عظمیٰ بخاری کی طرف سے بھی کچھ واقعات بیان ہمیں سامنے مل رہے ہیں، لیکن اس طرح کھل کے پریس کانفرنس کرنی چاہیے مریم نواز کی اس موضوع پر، ابھی تک وہ بھی ہمارے سامنے نہیں آئی۔ شہباز شریف صاحب بھی جلسوں کے اندر بیان دے رہے ہیں کہ ہم بھارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، لیکن جب بجائیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے۔ فی الحال تو اس طرح کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ ہاں، پاکستانی فورسز مکمل طور پر تیار ہیں، اور وہ مکمل طور پر جو ہے وہ بھارت کو سبق سکھانے کے لیے جو ہے وہ اپنی جو جنگی مشقیں ہیں وہ کر رہی ہیں۔ میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ نواز شریف صاحب، اگر آپ کے انڈیا کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، آپ کے بھارت کے ساتھ اگر انویسٹمنٹ ہے، اگر آپ جنرل کو اس لیے ملتے رہے کہ آپ بیک چینل ڈپلومیسی کو کے ذریعے پاکستان کو اور بھارت کو آپس میں تعلقات کو بہتر کر سکے، اگر مودی صاحب آپ کو ہنگامی دورے پر ملنے کے لیے آ سکتے ہیں، آپ کو گفٹ دے سکتے ہیں، آپ وہاں 2013 میں شاید آپ گئے تھے، آپ وہاں جا سکتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاکستان کے لیے ایک بہتر کردار ادا کر سکتے ہیں۔ موجودہ جو صورتحال ہے، نواز شریف کو خاموش رہنے کے بجائے اس وقت جو ہے وہ مودی کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے تھا، اور اس کو اعتماد لینا چاہیے تھا کہ جو کہ میرے چھوٹے بھائی کی حکومت ہے، اور میں حکومت کی طرف سے آپ کو مکمل یقین دہانی کرواتا ہوں کہ پاکستان کی طرف سے کسی طرح کا اس طرح کا اٹیک نہیں کیا گیا، اور پاکستان کسی طرح کی بھی دہشت گردی کے اندر ملوث نہیں ہے، بلکہ بھارت جو ہے اس کے کلبھوشن کا واقعہ ہو یا ابھینندن کا واقعہ ہو، آپ کے سب سامنے ہے کہ کس طرح بھارت کو جو ہے وہ اس کی تذلیل ہوئی جب پاکستان کے اندر ان کے ایجنٹ پکڑے گئے۔ دوسری بات یہ کہ ایک اور خبر جو سننے میں آئی کہ اسرائیل کے بہت سارے جاسوس بھارت کے اندر مقبوضہ کشمیر کے علاقے میں، سری نگر کے علاقے میں دیکھے گئے جو اسرائیلی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ بھی سامنے آ رہی ہے، اور ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ امریکہ، بھارت، اسرائیل سب تینوں ایک پیج پر ہیں، اور ان تینوں کے بنیادی مفادات ایک طرح کے ہیں، ان تینوں کی سرمایہ داری، انویسٹمنٹ ایک طرح کی ہے، لہذا پاکستان کے ساتھ کبھی دشمن، کبھی پاکستان کے دوست نہیں ہو سکتے، یہ سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ اس وجہ سے آپ کو یقین دہانی کروانی چاہیے، اور نواز شریف اس وقت اگر خاموش رہیں گے تو یہ ان کی پولیٹکس کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ آپ جو کہتے ہیں کہ مودی کو آپ مبارکیں دیتے ہیں، ٹویٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، میں ابھی شیئر بھی کر رہا ہوں، تو آپ کیوں نہیں مودی سے بات کر رہے ہیں؟ آخر آپ کے بھائی کی حکومت ہے، تحریک انصاف کی حکومت نہیں ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں۔ آپ کو کھل کر بات کرنی چاہیے تھی بطور سابق وزیر اعظم، اور آپ کہتے کہ ایسا کوئی نہیں ہوا، لیکن آپ نے لندن کے اندر بھی بات کرنے سے انکار کر دیا، اور آپ پاکستان کے اندر بھی آپ نے کوئی واضح موقف نہیں دیا، اور پاکستان کی طرف سے صرف وزیر اعظم یا داخلہ وغیرہ وزارت داخلہ کے لوگ بول رہے ہیں، لیکن آپ کو بنیادی طور پر سامنے آ کے جو ہے وہ مودی کو جواب دینا چاہیے تھا۔ اگر مودی الزام تراشی کر رہا ہے تو آپ کو اس کا منہ توڑ دینا چاہیے تھا، لیکن آپ کی دوستی آڑے آ گئی ہے، تو دوستی جو ہے اس کو ملک پر قربان کریں۔ جس طرح آپ کا بھائی کہتا ہے کہ میرے بھائی نے سیاست کو ملک پر قربان کر دیا، آج دوستی کو بھی ملک پر قربان کریں اور مودی کو جواب دیں۔ آپ کے دوست ہیں، آپ ان سے بات کریں، اور اگر آپ خاموش رہیں گے تو پھر ظاہر ہے سوشل میڈیا پر باتیں بھی ہوں گی، لوگ آپ کو ان کا بزنس پارٹنر بھی کہیں گے، آپ کا دوست بھی کہیں گے، پھر آپ کو غصہ نہیں آنا چاہیے، بلکہ آپ کو کھل کر سامنے آنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔